लाया हूँ आपके लिए एक बेहतरीन मुजर्रब नक्श जिसका नाम है तलाक बांधना, नाजायज़ मोहब्बत को बांधना, निकाह को बांधना, कदम बंदी को बांधना, शराब नोशी की आदत को बांधना, जिना को बांधना, जारी खून हैज़ को रोकना। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो लाल कलर का बटन दबा करके हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने का कोई भी चार्ज नहीं करता, साथ में बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि हमारे हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं आपके लिए एक बेहतरीन और मुजर्रब नक्श लेकर के आया हूँ हर चीज़ को बांधने के लिए। तो दोस्तों, याद रहे कि इस नक्श को जब आप इस्तेमाल करें तो सिर्फ जायज़ मकसद ही के लिए इस्तेमाल करें। अगर नाजायज़ के लिए अगर इस्तेमाल करेंगे तो इसके ज़िम्मेदार खुद आप होंगे, इसका जो गुनाह होगा वो भी आपके सर होगा और इसके जो उल्टे नुकसानात होंगे वो भी आप ही के सर होंगे। दोस्तों, मैंने 7 चीज़ें यहाँ पर लिख रखी हैं, एक से लेकर के हर चीज़ में ये अल्हम्दुलिल्लाह ये नक्श बहुत पावरफुल तरीके से काम करता है और हर एक का मैं पूरा तरीका मैं आपको समझाऊंगा कि इस नक्श के नीचे कौन सी इबारत लिखनी है और किस तरीके से लिखनी है, फिर उन तावीज़ों को किस तरह से इस्तेमाल करना है। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि तलाक वो बांधी जाएगी कि जिस तरह से अगर कोई शोहर अपनी बीवी को अगर तलाक देना चाहता है, बीवी नहीं चाहती है कि मेरा शोहर मुझको तलाक न दे, तो इस सूरत में वो औरत इस नक्श को इस्तेमाल कर सकती है। उसका शोहर उसको हरगिज़ तलाक नहीं दे सकता। या कोई औरत तलाक चाहती है, शोहर नहीं चाहता, तो इस सूरत में अल्हम्दुलिल्लाह इस नक्श को शोहर भी इस्तेमाल कर सकता है। नाजायज़ मोहब्बत को बांधना, जिस तरह से दुनिया के अंदर बहुत सारी मोहब्बतों के दिखावे के लिए मोहब्बत करते हैं, सिर्फ अपने हवश पूरा करने के लिए लोग मोहब्बत करते हैं, तो इस सूरत में हम तमाम नाजायज़ मोहब्बतों को भी बांध सकते हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है मगर मैं आपको पूरी तरह से समझाऊंगा। निकाह बांधना, जिस तरह से लड़का लड़की को लेकर के फरार हो जाते हैं और कोर्ट मैरिज कर लेते हैं और घर वाले चाहते हैं कि किसी भी सूरत से निकाह ना करें, कोर्ट मैरिज ना करें, तो इस सूरत में अल्हम्दुलिल्लाह आप इस नक्श को इस्तेमाल करेंगे तो अल्लाह ने चाहा तो वो निकाह या कोर्ट मैरिज वगैरह नहीं कर सकते। कदम बंदी, जिस तरह से शोहर घर के बाहर ही रहता है या कोई लड़का आवारा लड़कों के साथ फिरता रहता, आप चाहते हैं कि हमारा बेटा या हमारा शोहर घर के बाहर ना जाए, तो इस सूरत में इस नक्श का इस्तेमाल करें। शराब नोशी की आदत बांधना, यानी कि कोई भी शख्स अगर किसी भी तरह का अगर कोई नशा अगर करता है, आप चाहते हैं कि अगर वो नशा ना करे, तो इस सूरत में अल्हम्दुलिल्लाह इस नक्श को इस्तेमाल करें। अल्लाह न चाहा तो शराब नोशी जिना शराब नोशी नहीं करेगा या कोई भी नशा नहीं कर सकता, उसका नशा बंद जाएगा। जिना बांधना, कोई औरत अगर किसी बदकारी फ़िअल में अगर पड़ी हुई, आप चाहते हैं कि वो औरत बदकार से बाज आ जाए, जिना ना करा पाए, तो ऐसे में अल्हम्दुलिल्लाह उस सूरत में उसका जिना बांधा जा सकता है। जारी खून हैज़ को रोकना, अगर किसी औरत को बहुत ज़्यादा खून अगर जाता हो, तो इस सूरत में इस नक्श का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जारी खून वगैरह सब बंद हो जाएगा। दोस्तों, इसका लिखने का जो टाइम है तो वो है दोस्तों, इसको असर की नमाज़ पढ़ करके इस नक्श को आपको लिखना है। ठीक है, असर की नमाज़ पढ़ कर लिखना है और दिन को लिखना है आपको सैटरडे यानी कि हफ्ते के दिन, संडे यानी कि इतवार के दिन और ट्यूसडे यानी कि मंगल के दिन इसको आप असर की नमाज़ पढ़ करके, यानी कि आपको 4 बजे से लेकर के 5:30 बजे से पहले आपको नक्श ये लिख लेना है। दोस्तों, नक्श लिखने के जो उसूल हैं वो ये हैं कि आप जिस कमरे में आपने नक्श लिखे हैं उस कमरे के अंदर किसी भी जानदार की तस्वीर नहीं होनी चाहिए और आपका लिबास पाक और साफ होना चाहिए और आप काबे शरीफ की तरफ को मुँह बंद करके आपको इस नक्श को आपको लिखना है और उसके बाद में अपने जिस्म पर आपको खुशबू वगैरह लगा लेना है। और बेहतर है कि आप जिस वक्त में आप इस नक्श को लिखें उस वक्त में 3 के 4 ताले आपके पास रखे हुए हैं, तो उस वक्त में उन तालों को बंद करके आप अपने पास रख लें, यानी कि एक इस साइड में रख लें और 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 बीच में इस नक्श को रखने के बाद में आप इस नक्श को आप लिखें। तो लिखने का तरीका बहुत ही सिंपल और आसान है। सबसे पहले इस तरीके से आपको खाना बना लेना। ठीक है, इस तरीके से जब आप ये चकोरी बना लें तो फिर ये 2 लकीरें बीच में खींच लें, फिर उसके बाद में यहाँ पर एक लकीर यहाँ बना लें, फिर एक इंच छोड़ करके फिर यहाँ पर बनाएं, फिर यहाँ पर लकीर बना लें। उसके बाद में फिर आपको क्या करना है, सुम्मुम बुकमुन उम्युन फहुम ला यतकल्लमुन। जिस तरह से ये इबारत आपको लिखी हुई नज़र आ रही है, मैं जूम करके दिखा देता हूँ। ठीक है, जिस तरह से ये इबारत आपको लिखी हुई नज़र आ रही है, पहले यहाँ पर आप इबारत लिख लें, उसके बाद में दोस्तों फिर यहाँ पर ये इबारत यहाँ पर लिख लें, सुम्मुम बुकमुन उम्युन फहुम ला यरजिऊन, कुरान मुक़द्दस की आयत है। फिर उसके बाद में यहाँ पर आपको सुम्मुम बुकमुन उम्युन फहुम ला यस्मऊन, इराब यानी कि ज़बर ज़ेर लगाने की आपको ज़रूरत नहीं है, जिस तरह से ये लिखी हुई नज़र आ रही है इसी तरह से आप इसको लिख लें। फिर उसके बाद में सुम्मुम बुकमुन उम्युन फहुम ला यअक़िलून। ठीक है, इसी तरह से आप इसको लिख लें। फिर इसके बाद में आपको लिखना बनाम शेख मुहियुद्दीन। ठीक है, बनाम शेख मुहियुद्दीन।
اس کے بعد میں آپ کو جو ہے اس طرح سے جو ہے لکیر کھینچتے ہوئے یہاں تک لائیں، اور لانے کے بعد میں دوستو یہاں پر لا کر کے یہ تھوڑا سا لکیر نیچے کو بنا دیں۔ پھر اس کے بعد میں جو ہے یہ اوپر کو اس طرح سے ٹوپی لگا ہوئی ہے اس طرح سے بنا دیں۔ پھر اس کے بعد میں یہ ہے، پھر 9، پھر 6، پھر اس کے بعد میں جیم عین لام یہ بنا دیں۔ پھر اس کے بعد میں یہ 1 یہاں پر بنا دیں۔ بنانے کے بعد میں دوستو جب آپ اس کو بنا لیں تو آپ جس مقصد کے لیے، طلاق باندھنے کے لیے، محبت باندھنے کے لیے، یا نکاح باندھنے کے لیے، قدم بندی باندھنے کے لیے، شراب نوشی کی عادت کو باندھنے کے لیے، یا زنا یا جاری خون باندھنے کے لیے، جس مقصد کے لیے آپ استعمال کریں اس کا میں پورا طریقہ اب میں انشاءاللہ العزیز آپ کو بتاؤں گا۔ آپ اس طریقے کو دیکھیں اور اس کا پورا طریقہ آپ سمجھیں انشاءاللہ العزیز۔ جب آپ اس طریقے سے جو ہے آپ اس کو استعمال کریں گے تو اللہ نے چاہا تو ضرور آپ کو جو ہے کامیابی حاصل ہوگی۔ اب جو ہے آپ پورے طریقے سمجھ لیجیے۔ اگر یہ نقش لکھنا ہے طلاق باندھنے کے لیے تو نقش کے نیچے یہ عبارت لکھی جائے گی جو آپ کو نظر آ رہی ہے، بستم طلاق ما بین فلا بنت فلا، فلا بنت فلا کی جگہ عورت اپنا نام، پھر بنت کے بعد میں اپنی ماں کا نام، پھر اس کے بعد میں بینا لکھنا، بینا کے بعد میں فلا بن فلا اپنے شوہر کا نام، شوہر کے نام کے بعد میں جو ہے اس کی ماں کا نام بینا لکھنے کے بعد میں، پھر اس کے بعد میں یہ لکھنا ہے طلاق واقع نشد۔ اس طرح سے 2 نقش لکھنے ہیں۔ ایک نقش لکھ کر اپنے ہی گھر میں ایک وزندار پتھر سے گھر کے اندھیرے میں دبا دینا ہے۔ دوسرے نقش کو جو ہے اپنے شوہر کو کسی طرح سے جو ہے پانی میں گھول کر کے 2-3 دن تک پلا دینا ہے۔ انشاءاللہ العزیز آپ کا شوہر طلاق ہرگز نہیں دے گا۔ مرد بھی اسی طریقے سے کر سکتے ہیں جو طریقہ میں نے یہ بیان کیا ہے۔ اگر آپ کو یہ نقش لکھنا ہے محبت باندھنے کے لیے تو نقش کے نیچے یہ عبارت لکھی جائے گی، بستم قلب فلا بن فلا، یعنی کہ ان دونوں کا نام اور ان دونوں کے نام کے ساتھ میں ان کی ماں کا نام، جس کا ایک کا نام لکھنے کے بعد میں لکھنا بیچ میں در محبت، پھر اس کے بعد میں لکھنا دوسرے کا نام، کسی کا بھی نام پہلے یا بعد میں لکھ سکتے ہیں، پھر اس کے بعد میں لاسٹ میں لکھنا آپ کو ہرگز رجوع نہ کند۔ اس کے بعد میں جو ہے آپ کو یہ 4 نقش لکھنے ہیں۔ 4 نقش لکھنے کے بعد میں ایک نقش جو ہے آپ کو گھر میں ہی دبا دینا ہے بھاری پتھر کے نیچے، اور 3 نقش جو ہے کسی کو بھی جو ہے دونوں میں سے کسی ایک کو پلا دینا ہے۔ انشاءاللہ العزیز دونوں کی جو ہے محبت بند ہو جائے گی، قیامت تک ایک دوسرے کے چہرے کی طرف دیکھنا پسند نہیں کریں گے۔ اگر یہ نقش لکھنا ہے آپ کو نکاح باندھنے کے لیے تو نقش کے نیچے یہ عبارت لکھیں، بستم نکاح و نسبت فلا بن فلا، یعنی کہ لڑکی کا نام اور اس کی ماں کا نام، پھر اس کے بعد میں اس لڑکے کا نام، اس لڑکی کی ماں کا نام، پھر لکھیں ہرگز نشد۔ اس طرح سے جو ہے آپ کو ایک ہی تعویذ لکھنا ہے، ایک ہی تعویذ لکھنا ہے۔ وہ تعویذ لکھنے کے بعد میں آپ کو کسی پرانی قبر میں دبا دینا ہے۔ انشاءاللہ العزیز ہرگز وہ نکاح، شادی، کورٹ میرج وغیرہ نہیں کر سکتے۔ اگر یہ نقش لکھنا ہے آپ کو قدم باندھنے کے لیے تو نقش کے نیچے عبارت لکھنی ہے، دربستم قدم فلا بن فلا، یعنی کہ اس کا نام جو گھر کے باہر جاتا ہے، اور اس کے بعد میں بن لکھنا ہے، اس کی ماں کا نام لکھنا ہے۔ لڑکی کا نام اگر لکھنا ہے تو اس کے بعد میں لڑکی کے نام کے بعد میں لکھنا ہے بنت، پھر اس کے بعد میں اس کی ماں کا نام لکھنا ہے، درخانہ خود بیرون نرود، ہے نا۔ اس طرح سے یہ عبارت جو آپ کو بیچ میں لکھی ہوئی نظر آ رہی ہے ایک تعویذ کے نیچے لکھنا ہے، اور 2 نقش لکھنے ہیں۔ ایک نقش گھر کے اندر بیڈ کے اندر جو ہے کسی وزنی پتھر کے نیچے دبا دیں، اور دوسرے نقش کو اس کو کسی طرح سے گھول کر کے پلا دیں، انشاءاللہ العزیز باہر جانا بند ہو جائے گا۔ اگر یہ نقش لکھنا ہے آپ کو شراب نوشی یا کسی اور نشے کی عادت کو باندھنے کے لیے تو نقش کے نیچے عبارت لکھنی ہے، دربستم عادت شراب نوشی، اگر کوئی دوسرا نشہ کرتا ہے افیم وغیرہ کا تو اس کا نام لکھنا، اس کے بعد میں اس مرد کا نام، اس کے بعد میں بن لکھنا، بن کے بعد میں اس کی ماں کا نام لکھنا، لاسٹ میں لکھنا ترک شد۔ 7 عادت یہ تعویذ لکھنے، 7 تعویذ لکھنے ہیں۔ ایک تعویذ کے اوپر جو ہے کالا کپڑا لپیٹ کر کے اس کے جو ہے گھر میں جو ہے کسی وزندار پتھر کے نیچے رکھ دینا ہے، اور باقی تعویذات کو ہے نا یکے بعد دیگر، یعنی کہ ایک کے بعد دوسرے کو جو ہے پلا دیا کریں انشاءاللہ العزیز۔ شراب نوشی یا دوسرے نشے کی عادت ہمیشہ کے لیے اللہ نے چاہا ختم ہو جائے گی، بندھ جائے گی۔ اگر یہی نقش لکھنا ہے آپ کو زنا باندھنے کے لیے تو نقش کے نیچے یہ عبارت لکھنی ہے، جو عبارت آپ کو 2 لائن کے بعد میں لکھی ہوئی نظر آ رہی ہے، عقدۃ الزنا ما بین، پھر اس کے بعد میں ان دونوں کا نام فلا بن فلا، اس کا نا کسی ایک کا نام لکھیں، پھر اس کے بعد میں نیچے لکھیں وبینا، وبینا کے بعد میں پھر اس عورت کا نام لکھیں فلا بنت فلا، پھر اس کے بعد میں لکھیں لا تنزلی ابداً۔ اس کے بعد میں جو ہے آپ کو 7 نقش لکھنے، ایک نقش بند کر کے اپنے گھر میں وزنی پتھر کے نیچے دبا دیں، باقی نقش کو جو ہے وقتاً فوقتاً اس کو پلا دیا کریں، انشاءاللہ العزیز زنا کی عادت بند ہو جائے گی۔ اگر یہ نقش لکھنا ہے آپ کو جاری خون یعنی کہ حیض کو روکنے کے لیے تو نقش کے نیچے یہ عبارت لکھیں، بستم خون حیض نائے۔ 4 عدد لکھنا ہے۔ ایک نقش کو جو ہے کمر سے باندھ دیں، باقی 3 نقشوں کو 3 روز میں پلا دیں، انشاءاللہ العزیز خون حیض بند ہو جائے گا۔ نقش کے نیچے
نام وغیرہ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو ہماری پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور ہماری جو محنت کا پھل ہے وہ آپ کے لائک کے بٹن پر دبانا ہے۔ ہماری اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے کسی کا بھلا ہو جائے۔ میں دعا کرتا ہوں آپ جہاں بھی رہیں خوشحال رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے اور آپ کے پریوار کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ دوستو ایک میرا مشورہ ہے کہ اگر آپ کو کچھ بھی سمجھ میں نہ آئے تو آپ ہمیں ضرور کمنٹس کیجیے گا، انشاءاللہ العزیز میں آپ کے ہر کمنٹس کا جواب دوں گا۔ انشاءاللہ العزیز میں کمنٹس اگر تھوڑا ٹائم اگر لگ جائے تو آپ ناراض نہ ہوئیے گا، انشاءاللہ العزیز میں ہر کمنٹس کا جواب دیتا ہوں، انشاءاللہ العزیز میں آپ کے ہر کمنٹس کا جواب دوں گا۔ پلیز آپ ہماری ویڈیو کو شیئر کیجیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ تعالیٰ آپ کو خوب خوب ترقیاں عطا فرمائے۔